अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ऑस्ट्रेलिया से मैं हूँ आपकी होस्ट अमरीन शाहिद। आज हम ज़िंदगी में को खुशगवार और आसान बनाने के लिए कुछ बुनियादी बातों पर गौर करेंगे। आप अपनी ज़िंदगी ख़ास तौर पर जवानी का वक्त कैसे गुजारते हैं? वो मुस्तक़बिल में ज़ाती तौर पर पेशेवराना शख्सियत के तौर पर कामयाबी का तयन करने के लिए बहुत अहम होता है। ये एक ऐसा फैसला कुन वक्त होता है जो आपकी बाकी ज़िंदगी के लिए एक राह हमवार कर देता है, शख्सी तौर पर कुछ हदूद रखता है और मुसलसल इसके आगे बढ़ने की कोशिश करता है। अपने आप को एक चैलेंज करना ही बेहतर और कामयाब ज़िंदगी की जानिब ले जाता है। किसी बेहतरी के लिए कोई तब्दीली हमेशा इंसान नहीं होती, मगर इसके लिए की जाने वाली कोशिश ज़रूर अहम और काबिल कदर है। सुनने में चाहे जितना भी मुश्किल लगता हो, मगर इस दौर में कुछ चीज़ें, आदतें और तब्दीलियां ऐसी होती हैं जिनको अपना कर आगे की ज़िंदगी की बुनियाद बना सकते हैं, जिसमें सबसे पहले आता है सोच समझ के किसी चीज़ का इंतखाब करना। 3 चीज़ें ऐसी होती हैं जो इंसान की ज़िंदगी को बदल के रख देती हैं, उसमें दोस्त, किताबें और आपके ख्यालात। तो इंतखाब बहुत सोच समझ के करें और अच्छी सोच रखने वाले दोस्तों और ख्यालात को मुस्बत बनाने में मदद देने वाली किताबों को ही तरजीह दें। उसके बाद दूसरा हमारा पॉइंट आ जाता है अपने आप पर यकीन, मगर हदूद से आगाही भी हो आपको। इसका मतलब ये होता है कि अपने ख्वाबों और मकासद का हुसूल का पहला कदम इस बात को तस्लीम करना है कि आप एक इंसान हैं, आप परफेक्ट नहीं, सब कुछ तनहा नहीं कर सकते। हमेशा हकीकत पसंदाना सोच रखें, खुद पर इतना दबाव ना डालें कि चलना भी मुश्किल हो जाए। खुद पर यकीन रखें कि आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक काम कर सकते हैं, मगर नाकामी से घबराइए मत। अपनी गलतियों का इक्तराफ़ करें, मकासद तय करें और सफ़र से लुत्फ़ अंदोज़ हों। दूसरी बात आ जाती है हमारी कि हम कितना इत्तेदाल पसंद हैं। ज़िंदगी गुजारने के लिए हम काम करते हैं, मेल जोल करते हैं, ख़ानदान के काम करते हैं, खाना खाते हैं, ख़रीदारी या टेलीविज़न देखते हैं, मगर किसी भी मामलात में इंतहा पसंदी ज़िंदगी के हर पहलू को तबाह कर देती है। बस इस फहम से काम लेकर कि किसी भी हवाले से जुनून जैसे रवैये की रोकथाम कर दें। जितना कमाते हैं इससे कम खर्च करें, ग़िज़ा पर ज़्यादा ध्यान दें, टीवी कम देखें, तो दरमियानी उम्र में जाकर जिस्म आपका शुक्रगुजार होगा। फिर तीसरा पहलू हमारे पास जो आ जाता है वो आ जाता है अपनी ज़िंदगी दूसरों के मुताबिक मत गुजारें। दीगर अफराद की तवक्कात और इक़्तिदार को इस्तेमाल करना हो सकता है आसान लगता हो, मगर ऐसा करने से आप खुद को ज़िंदगी में कभी भी मुतमईन नहीं पाते। माहिरीन का कहना है अगर कोई एक चीज़ जो आपके दीगर अफराद की मदद कर सकते हैं वो कर रहे हों, वो ये है कि आप अपनी ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी के मुताबिक गुजारें। वो काम ना करें जो दीगर अफराद कहें कि करना चाहिए आपको, और दूसरों की तवक्कात का ख्याल रखने की कोशिश ना करें। उम्र गुजारने के बाद आपके हाथ से निकल जाने वाला मौका वापस नहीं मिलेगा। फिर हम आ जाते हैं अमल पर तवज्जो दें, हम कामयाबी पर नहीं। इसका मतलब ये है कि ज़िंदगी एक सफ़र है, कोई मंजिल नहीं है, जिसमें हर गुजरते दिन के साथ आपको अपनी बका के लिए कुछ ना कुछ करना होता है। इसलिए कुछ ख़राब होने पर इसके नताइज से तवज्जो मत हटाएं, क्योंकि जब आप नताइज के बारे में सोचेंगे तो हमेशा मनफी ही सोच पैदा होगी। याद रखें कभी भी ज़िंदगी परफेक्ट नहीं होती, कामयाबी और नाकामी दोनों का सामना होता है, और खुली बाहों से इनके लिए तैयार भी हमें रहना चाहिए। फिर हमारा जो अगला टॉपिक आ जाता है वो होता है कि हम दूसरों का ख्याल इनकी तवक्कात के मुताबिक करें। अगर आप अपने प्यारों के साथ सलूक अपने ख्याल के मुताबिक करें तो आपको मुश्किलात का सामना भी हो सकता है। इसकी बजाय जैसे वो तवक्को कर सकते हैं वैसे ही सलूक या रवैया इनके साथ इख्तियार करें। मिसाल के तौर पर अगर आपको किसी को फ़ोन करना पसंद नहीं है तो इस ख्याल से कि दोस्त या किसी हमारे प्यारे को कॉल नहीं करेंगे कि वो भी आप जैसी सोच रखता होगा, तो मगर ऐसा नहीं होता। दूसरों की ज़रूरियात का एहसास बनने की कोशिश करें, अपने दिल को बड़ा करें, दूसरों के साथ अच्छा करना
معمول بنا لیں اپنی زندگی کا. موجودہ لمحے پہ توجہ دیں. ماضی میں کیا ہوا ہے اس کے بارے میں سوچنا بند کر دیں. مستقبل میں کیا ہونے والا ہے اس کے بارے میں بھی فکر مت کریں. آپ حال پر توجہ دیں. جس میں اس وقت آپ موجود ہیں اس کو بہتر بنانے کی کوشش کریں، نہ کہ آپ گزرے وقت کو یاد کر کے اپنا ٹائم برباد کر دیں. اگلا جو ہمارا پوائنٹ آ جاتا ہے وہ ہوتا ہے زندگی کو ہمیشہ سادہ بنائیں، بالکل آسان بنا دیں. روزمرہ کے معاملات میں ہزاروں چیزیں آپ کی توجہ چاہتی ہیں، جیسے بچوں کے کمرے کو آپ بار بار سمیٹنا، گھر اور دفتر کے کام اور کاموں کو ترتیب کے مطابق آپ ان کو لیے وقت نکالتے ہیں. لوگوں یا رشتہ داروں سے ملنا جلنا ہوتا ہے. بچوں کے اسکول کے کام میں آپ ان کی مدد کرتے ہیں. اور ایک بات ذہن میں صاف کر لیں کہ آپ ان میں سے کچھ اس وقت تک نہیں کر سکتے جب تک کہ آپ کے ذہن میں یہ خیال واضح نہ ہو کہ زندگی، رشتوں اور ماحول کو سادہ کیسے بنانا ہوتا ہے، کیونکہ اس کے بعد ہی ذمہ داریوں کی بوجھ سے کمی کا احساس ہوتا ہے. جبکہ عجلت اور جلدی میں کوئی بھی کام کر لیں تو وہ کام ہمیشہ خراب ہو جاتا ہے ہمارا. اور ہمیشہ اب جو ہمارا اگلا پوائنٹ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے سوچ کو مثبت بنائیں. آپ نے کسی کے بارے میں بھی سوچنا ہے تو اس کے بارے میں ہمیشہ مثبت سوچیں. آپ کی شخصیت وہ ہوتی ہے جو آپ دن بھر سوچتے ہیں. اگر آپ کے خیالات ہی منفی ہوں تو زندگی میں کچھ زیادہ ہونے کی توقع بھی نہیں کر سکتے. چاہے اس کے مقابلے میں زندگی یا حالات کے بارے میں مثبت سوچ ناکامی کو بھی کامیابی میں بدلنے میں مدد دے سکتی ہے. ایک بار اپنی سوچ کو مثبت بنا کر دیکھیں، آپ اس کے جادو سے خود حیران رہ جائیں گے کہ اس سے آپ کی کتنی طاقت بلڈ اپ ہوئی ہے. اس کے بعد جو ہم مین چیز دیکھیں تو نئی چیزیں سیکھنے سے گھبرائیں مت. سب سے زیادہ دلچسپ افراد وہ ہوتے ہیں جو زندگی میں دلچسپی رکھتے ہیں، کسی بند خول میں رہنے کے عادی نہیں رہتے. ان کو جب بھی سیکھنے کا موقع دریافت ہوتا ہے وہ اپنی شخصیت کو ذاتی اور پیشہ ورانہ طور پر مزید نکھارنے کے لیے اس کام میں لگ جاتے ہیں. زندگی بھر سیکھنے کا عمل جاری رکھنا چاہیے، چاہے کوئی بھی عمر ہو. آپ کو کچھ نیا سیکھنے سے وہ نہیں روک سکتی. عجلت پسندی کی جگہ صبر کو اپنی زندگی کا اصول بنا لیں. یقیناً کوئی کام فوری طور پر ہونا ممکن نہیں. ہم کسی سے ملاقات کے لیے جلدی کر لیتے ہیں، مگر اس احساس کو اپنے اوپر آپ نے قابو نہیں پانے دینا. رکاوٹیں جیسے سفری تاخیر، لوگوں کی نااہلی یا کوئی بھی وجہ آپ کے قابو میں نہیں ہوتی، مگر ان مسائل پر بے صبری سے رد عمل کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، بلکہ بے چینی، بے صبری سے ذہنی تناؤ پیدا ہوتا ہے جو کہ جسمانی دفاعی نظام کو کمزور، چڑچڑا پن، بلڈ پریشر جیسے مسائل، دل پر بوجھ اور تعلقات خراب کرنے کا باعث بن سکتا ہے. تو اپنے کنٹرول سے باہر مشکلات پر صبر سے کام لینا سیکھیں اور کچھ وقت سوچنے کے لیے نکالیں کہ اس میں اور کس طرح بہتری لائی جا سکتی ہے. یا آپ لمبی لمبی گہری سانسیں لیں. اس کے بعد ہمارا جو پوائنٹ آتا ہے وہ ہے فیصلہ کرتے ہوئے گھبرانا نہیں چاہیے. کامیابی کی منازل طے کرنے والے سینکڑوں افراد کا تجزیہ کرنے کے بعد یہ بات معلوم ہوئی ہے کہ ان سب میں ایک عادت جو تھی وہ مشترک ہوتی تھی، یعنی فیصلہ کرنے سے ہچکچاتے نہیں تھے. جیسے کہا جاتا ہے غلط فیصلہ کرنا کوئی فیصلہ نہ کرنے سے بہتر ہوتا ہے. آپ اس بات کو سمجھ لیتے ہیں کہ آپ نے کوشش تو کی ہے نا کوئی فیصلہ لینے کے لیے، کوئی سٹینڈ لینے کے لیے. اس کے بعد ہے کہ ہر وقت شکایات سے کرنے سے بچنا. ایسے افراد کو کوئی بھی پسند نہیں کرتا، ہر وقت شکایات کرتا رہتا ہو. اگر آپ کے لیے ارد گرد دیکھیں تو آپ کو ایسے متعدد لوگ بھی نظر آئیں گے جو مشکلات کا شکار تو ہوتے ہیں مگر پھر بھی کچھ اچھا کرنے میں لگے رہتے ہیں. اپنے مسائل کے لیے دیگر پر الزام عائد نہیں کرتے، جواز تراشنے سے گریز نہیں کرتے اور بہت زیادہ حساسیت سے بھی بچیں. وقت کا ڈرامہ تو کوئی بھی زیادہ دیر تک پسند نہیں کر سکتا کہ ہاں جی اس کا تو یہی کام ہے کہ یہ یہی کام کرتا رہتا ہے. مین پوائنٹ آ رہتا ہے ہمت نہ ہارنا. بیشتر افراد آغاز تو اچھا کرتے ہیں مگر اختتام کرنے پر ناکام ہوتے ہیں. لوگ شکست کے ابتدائی آثار دیکھ کر
کبھی اس وقت تک نہیں پہنچتے جب تک آپ کا مقصد پورا نہ ہو جائے. بیشتر افراد کامیاب جو ہوتے ہیں، جو کامیاب افراد ہیں، وہ اپنی ناکامیوں کا سامنا کرتی ہیں اور ان پہ قابو پانے کی ان کے اندر صلاحیت ہوتی ہے، اور اسی طرح کامیابی ایک نہ دن ان کے پاؤں کی دہلیز بن جاتی ہے. شکر گزاری ہونا یا شکر گزاری کرنا، اللہ نے بہت زیادہ نعمتیں دی ہیں جن کا شکر ادا کرنا تو ہم سب پر فرض ہے، تاہم ہم اس بارے میں سوچتے بھی نہیں. آپ کو مایوسی کا احساس ہو تو اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں، ان چیزوں کو دیکھ لیں جو آپ کے کام آتی ہیں اور جن سے آپ کو خوشی ملتی ہے، تو آپ خوشی گزاری کو خود بخود آپ کے اندر پیدا ہونے لگتی ہے. آپ یہ خود سوچیں کہ اگر آپ کے ہاتھ نہ ہو یا آپ ٹانگوں سے محروم ہوتے تو زندگی کیسی ہوتی. جو لوگ خوشی گزاری کی عادت اپنا لیتے ہیں ان کے اندر زندگی کے لیے اچھی امیدیں بھی بڑھتی ہیں. اس کے لیے آپ کوئی بھی طریقہ کار اختیار کر سکتے ہیں، یا کم از کم اپنے ذہن کے اندر ان چیزوں کے لیے شکر گزاری پیدا کریں، اور جو آپ کی زندگی کو سکون اور آسان اور خوشگوار ماحول دیں. آج کے لیے اتنا ہی. اب مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.